في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسيع كرسيه السماوات والأرض والأرض ولا يهود حفظهما وهو العلي النظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم لي دين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر نفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين برو ہے پربتوں مقدس متحر منور سید الابرار بر الانوار سرور انبیاء سالار اسبیاء امام المتقین قبلۃ المحققین والا ہر دو اسرار جامع اسرار مالک ابتدا و انتہا کفت للعالمین حبیب رب العالمین صاحب حوض کوثر صدر شریعت آگاہی طریقت قبل حقیقت کنین معرفت خواب حسین نبی ارمین جد الحسن والحسین ابن علی علی عباس باب المراد ابو القاسم مظلومان دشت کربلا بارہ امام چودہ معصوم طیب بن طاہرین یا رب العالمین یا رحمت للعالمین یا اشرف العالمین یا ام العالمین مولا حسن مولا حسین با حضور سرور کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یا رسول اللہ العالمین عالم پر رسول کائنات کے آج کل شریف کی نظر میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بھی حضرت نظر مندہ جو بھی سجاد مندہ جو بھی نظرانے مجھے پیش کریں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا علیہ السلام کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے مولا حسن علیہ السلام کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے مولا حسین علیہ السلام کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے خواجہ خضر علیہ السلام کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے حضرت اویس خان اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش ہیں قبول فرمائیے بارہ امام چودہ معصومین کے بارگاہ میں تمام نظرانے پیش قبول فرمائیے شہداء کربلا بہتر تن کے بارے میں تمام نظرانے پیش قبول فرمائیے یا مولا نشاط وارسی کے گھر میں مرن کے اعلیٰ اولاد کی طرف سے میرے مولا جا کے خلق نظر تمام کے انتظام کے تمام نظرانے کو میرے مولا تمام کی حاضری کو نظران کو قبول فرمائیے یا مولا ان کے اعلیٰ اولاد میں مرن نگاہیں غور کرم فرمائیے یا مولا ان کے تمام آسمان زمینی مصیبتیں گردشی بلاؤں کو دور فرمائیے یا مولا جتنے دوست ہیں مولا دوست بن کر میرے کرم فرمائیے یا مولا اس گھر میں جو بچے حاضر بیٹھے ملا سنکا جلسہ ہو جائے مولا کرم فرمائیے